अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। डेरा गाजी खान में मौजूद हैं। सैलाबी सूरत हाल से आपको मुसलसल आगाह कर रहे हैं। मेरे साथ याकूब गुलजार साहब सीनियर सहाफ़ी जो है डेरा गाजी खान से मौजूद हैं। अब सैलाबी सूरत हाल के बाद तबाहकारियाँ जो हुई हैं उसमें ख़ासतौर पर सरकारी जो है वो किस तरह के वसाइल इस्तेमाल किए जा रहे हैं और जो मुतासरीन हैं उनकी दाद रसी के लिए क्या किया जा रहा है। तो याकूब गुलजार साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त दिया। क्या सूरत हाल है? जिस तरह हमने देखी है मुसलसल तबाहकारियाँ, लोगों के घर तबाह हो गए, बल्कि कई ऐसे ख़ानदान हैं जो सड़कों पर पनाह ली हुई है, जानवर जो उनके जो हलाक हो चुके हैं और घर डूबे हुए हैं। तो क्या रिलीफ के अब तक काम हुआ और जो मजमूई जो आबादी है वो कितनी मुतासर हुई है? जी बिल्कुल शाहिद भाई, आपका बहुत शुक्रिया। आप यहाँ पे डेरा गाजी खान इतने दूर अफ्तादा इलाके में अपने दोस्तों के साथ आए हैं और यहाँ पे फ़्लड की जो सूरत हाल है वो आपके सामने है। इंतहाई नागुफ्ता बे और तशवीशनाक सूरत हाल है इस हवाले से कि यहाँ पर डेरा गाजी खान सूबे पंजाब का एक बड़ा डिवीज़नल हेडकोार्टर शहर है और यहाँ पर इस वक्त जहाँ पे आप मौजूद हैं, आप ख़ुद यहाँ पे ट्रैवल करके आए हैं, तो आपने यहाँ पे देखा है कि शहर से महज हम 4 से 5 किलोमीटर फासले के ऊपर ठहरे हैं और यहाँ पे इस वक्त आप देख रहे हैं कि हर तरफ पानी का राज है। ज़मीन पर जहाँ ताहद निगाह जो है वो आपको सैलाब भी नज़र आता है। हज़ारों एकड़ जो पर यहाँ पर जो मौजूद फसलें हैं, एक यहाँ पे जो आदमी का ज़रिया मुआश है, यहाँ पे इंडस्ट्री तो है नहीं, कारोबार कोई और है नहीं, शॉप्स तो नहीं है, ना ही यहाँ पे कोई मार्केटें हैं। यहाँ पे ज़रिया मुआश जो है वो यही है, फसलें हैं और माल मवेशी है। वो दोनों जो हैं इस वक्त मुकम्मल तौर के ऊपर यहाँ पर जो हज़ारों की तादाद में लोग हैं, मैं कहूँगा कि लाखों की तादाद में, क्योंकि इस वक्त 150 किलोमीटर यहाँ पे आपने देखा एक तवील पट्टी है जो कि यहाँ पे डेरा गाजी खान में वहोवा एक इलाका है, वहाँ से शुरू होती है और फिर आगे आप आते जाएँ तौसा शरीफ, शादन लोन, शाह सदरदीन, छाबरी ज़ेरी, यारू, चौक चुरट्टा, फिर इसी तरह यहाँ पे जो साइड के एरिया हैं, चिट सरकानी, चोटी, गुदपुर, दीगर यहाँ पे इतने अनगिनत इलाके हैं, अगर हम उनका नाम लो तो 1 घंटा लग जाएगा। तो यहाँ पर बहुत बड़े पैमाने पर हज़ारों एकड़ जो फसलें हैं कपास की, चावल की, वो मुकम्मल तबाह हो चुकी है। माल मवेशी जो हैं वो पानी में बह चुके हैं। 12 अफराद, जब मैं इस वक्त आपसे बात कर रहा हूँ, आज 12 अफराद जो है वो इस सैलाबी रेले में बहकर जाँ बाक हुए हैं और ज़ख्मियों की तादाद जो है वो 25 से 30 अफराद जो इस वक्त सरकारी ज़राए जो इस वक्त दस्तयाब हैं उनके मुताबिक ऑफिशियली जो स्टेटमेंट दी गई है। और यहाँ पर हालात आपके सामने हैं। और जहाँ तक रिलीफ़ की मुख्तसर मैं अगर आपको बताऊँ तो इतना बड़े इलाके पर सैलाब है कि यहाँ पर इंतज़ामिया पहुँच नहीं सकती, सरकारी मशीनरी जो है वो इतना कवर नहीं कर सकती। सरकारी वो रवायती पटवारियों से उन्होंने काम लेना है, कानून गो या दीगर चपड़ासी मुख्तलिफ़ महकमों के, स्कूलों के। और यहाँ पर न सिर्फ निजी अमला को नुकसान पहुँचा है बल्कि यहाँ पर जो सरकारी बिल्डिंग्स थी जिसमें BHU बुनियादी मराकज़ सेहत हैं, रूरल हेल्थ सेंटर हैं, सरकारी स्कूल हैं, दीगर यहाँ पे सरकार के जितने भी बिल्डिंग हैं या उनकी जो एसेट्स हैं, यहाँ पे जो चीज़ें हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा इस सैलाब ने डैमेज की हैं। 2010 में मैं आपको आखिरी बात कहता हूँ कि 2010 में यहाँ पे आखिरी बार फ्लड आया था और उसके बाद जो है आया था सैलाब, लेकिन इस पैमाने पे नहीं है जब जो कि अब आया। 2017 में भी आया था लेकिन इतने बड़े पैमाने पे नहीं आया। इस वक्त जो है आप यहाँ पे देख रहे हैं कि एक हू का आलम है, हर तरफ हर चेहरा जो है वो एक गम में डूबा हुआ है, क्योंकि उसके बच्चे वो अपने बड़ी मुश्किलों से निकाल के रात को 2 बजे फ्लड आया तो अपने सिर्फ बेसर व सामानी की हालत में वो यहाँ से निकला है और अपने बच्चे और अपनी फैमिली को अंदाज़ा किया जा सकता है एज ए इंसान, ह्यूमन बीइंग, कि वो किस हालत में निकले हैं। और उनका पीछे जो सब कुछ है वो सैलाब की नज़र हो चुका है और इस वक्त काफ़ी ज़्यादा जो नुकसान हैं वो डेरा गाजी खान और ख़ुसूसी तौर के ऊपर डेरा गाजी खान से मुल्लिका राजनपुर जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। दाजल, मोहम्मदपुर, फाजिलपुर और इससे इलाका जो रुझान तक हम जाएँ तो इस डेरा गाजी खान डिवीज़न में ये राजनपुर आता है, डिस्ट्रिक्ट ज़िला जो है वो बड़ी आबादी वाला ज़िला है, वो भी काफ़ी ज़्यादा मुतासिर है। तो इस सैलाब ने अनमिट जो नकूश हैं वो छोड़े हैं और ये सैलाब शायद 10, 15, 20 दिन बाद ये पानी उतर जाएगा, लेकिन इसने जो सदमात दिए हैं यहाँ के लोगों को वो शायद कई सालों तक लोगों के जहन में रहेंगे। लेकिन बदकिस्मती ये रही कि सियासी पारा हाई होने की वजह से मुल्क की सतह के ऊपर इस वक्त वो जो लोगों के सैलाब मुतासरीन की आवाज़ है वो मीडिया पर या सोशल मीडिया पर उस हद तक नहीं जा सकी जिस हद तक से जो है वो नुकसान हुआ। जी, आप जैसे बात करें सियासी पारा हाई है, ज़ाहिर TV पे स्क्रीन पर ये बात सामने नहीं हो रही, लेकिन डेरा गाजी खान, राजनपुर और जितने भी अतराफ़ के इलाके मेरे ख्याल में इस वक्त PTI की दोबारा हुकूमत आ भी चुकी है और PTI के MPs और MNAs हैं।
تو مجموعی طور پر ٹھیک ہے سرکاری جو ریاستی مشینری ہے ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں, وہ کامیاب نہیں ہو پا رہی, لیکن جو ایم پی ایز ہیں, ایم این ایز ہیں, ظاہر ہے ان کی سیاسی اثر رسوخ بھی ہوتا ہے, وہ اپنے طور پر خیال نہیں رکھ پا رہے. کیا ایسی وجہ ہے کہ لاکھوں لوگ جو ہے اس طرح بے یار و مددگار ہیں؟ کچھ عرصہ پہلے یہیں سے ہی الیکشن ہوئے ہیں اور یہاں سے پی ٹی آئی کے جو ہے وہ جی بالکل ایسے ایم پی اے بنے ہیں. 17 جولائی کو الیکشن ہوئے تھے, چند دن ہی ہوئے ہیں, ابھی جولائی کا مہینہ بھی چل رہا ہے, اینڈ ہے آج. تو مختصر یہ ہے سر کہ اب یہاں پہ کل پرویز الہی جو وزیر اعلیٰ نئے بنے ہیں وہ ان کے آنے کی بات کی جا رہی ہے, لیکن یہاں پہ اتنے بڑے پیمانے پر جو نقصان ہوا ہے اس حد تک ہمیں مشینری سرکاری سیاسی وہ نظر نہیں آ رہا ہے, اور این جی اوز بھی ہمیں کام کرتی ہوئی نہیں دکھائی دے رہی. سیلاب متاثرین شاید بھائی آپ کی اس وقت جب یہ شاید جو ہمارے دیکھنے والے ہوں گے وہ اس چیز کا اندازہ نہ کر پائیں, کیونکہ یہاں پہ آپ نے کئی کلومیٹر طویل ٹریول کیا ہے اور آپ نے تو بچشم خود دیکھا ہے یہاں پہ کہ کتنے بڑے پیمانے پہ نقصان ہوا ہے. تو وہ سیاسی لوگ اتنے افیکٹو یا ایکٹیو دکھائی نہیں دے رہے جس حد تک جتنے بڑے پیمانے پر سیلاب آیا ہے, اور ان کو یہاں پہ اتنا ایکٹیو اور افیکٹو ہونا چاہیے تھا. یہاں پہ متاثرین ہیں ہزاروں کی تعداد میں, غریب لوگ ہیں, کسی کی کوئی 2 ایکڑ کا زمیندار ہے, کوئی 4 ایکڑ کا ہے, کوئی کہ بہت چھوٹے چھوٹے جو ہے, اور یہاں پہ ہاری ہیں جو اور لوگوں کی زمین لیز پہ لے کے, یہاں پہ سریکی میں سے مٹا کہتے ہیں, مٹے پر لے کے لیز پر لے کے سالانہ بنیادوں پر کاشت کرتے ہیں, ادھار کر کے کھاد بیج لے کے جو ہے نا زراعت کو پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کہا جاتا ہے. تو یہاں پہ لوگوں کی معیشت بھی وہی زراعت تھی, وہ اس کی یہاں کے لوگوں کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے وہ یقینی طور کے اوپر سیلاب نے توڑ دی ہے. اچھا ایک آخری سوال آپ سے, آپ نے پورا تفصیلی بتایا. سندھ میں بھی یہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ جو سردار ہیں یہ سرداروں کی زمینوں کی اوپر بچانے کے لیے, وڈیروں کی زمینوں کو بچانے کے لیے جو ہے وہ غریبوں کی اسی طرح بستیاں کو جو ہے تباہ کیا جاتا ہے. تو کیا یہاں پر بھی اسی طرح کی صورتحال ہے؟ کیونکہ عوام نے بڑا شکوہ کیا ہے, ہم نے لوگوں سے بات کی ہے, ان کا یہ شکوہ ہے کہ سرداروں کی زمینوں کو بچانے کے لیے اس طرح غریبوں کی طرف جو رخ موڑ دیا گیا, یا کچھ بند توڑنے ہیں وہ اب توڑے نہیں گئے, اگر توڑے جاتے تو شاید پانی تقسیم ہو جاتا ہے یا اس کی سطح کم ہو سکتی تھی. تو کیا یہ مجموعی طور پر گراؤنڈ پر صورتحال ہے, آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل, جیسے آپ نے لوگوں سے بات کی, یہاں پہ جو رومرز ہیں, یہاں پہ جو لوگ کہتے ہیں کہ جو سردار صاحبان ہیں, جو بڑے یہاں پر لوگ ہیں وہ ہمیشہ اپنی زمینیں بچاتے ہیں, اور ایک غریب آدمی کی جو زمین ہے, ایک عام آدمی جو ہے وہ ہمیشہ سیلاب کی نظر ہو جاتا ہے. تو اس وقت بھی یہاں پہ جو مقامی لوگوں سے بطور صحافی ہم جب بات کرتے ہیں تو وہ یہی شکوہ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ ہمیشہ کی طرح اس بار بھی بڑے لوگوں کے جو گھر ہیں, مکانات ہیں, وہ محفوظ رہے, اور ہمیں جو ہے وہ نقصان پہنچ چکا ہے. لیکن اس وقت یہاں پہ اتنے بڑے پیمانے پر سیلاب آیا ہے کہ یہاں پہ بہادر گڑھ ایک علاقہ ہے جہاں پہ سب سردار رہتے ہیں, وہ بھی کافی زیادہ متاثر ہوئے اس سیلاب میں. اتنے بڑے پیمانے پر یہاں پر سیلاب آیا ہے کہ سیلاب نے نہ امیروں کو دیکھا ہے نہ غریبوں کو دیکھا ہے, سب کو جو ہے وہ نقصان پہنچا ہے. لیکن امیر کے لیے پھر بھی الٹرنیٹ کوئی چیز ہوتی ہے, کوئی رشتہ دار باہر نکلنے کے لیے. غریب کے لیے چونکہ اس کا ایک گھر ہی کچا سا ہوتا ہے, وہ اس کچے گھر میں رہتا ہے, اور وہاں پہ جا کے وہ جو ہے اپنا اس کا اور کوئی ذریعہ رہنے کا جگہ نہیں ہے. غریب کے جو مکانات ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت وہ سیلاب کی نظر ہو چکے ہیں, ان کے پاس رہنے کی جگہ نہیں ہے, اور وہ اپنی مدد آپ کے تحت جو ان کی کوئی حکومت اگر کہیں پہ کچھ دے رہی ہے, لیکن اس ایریا میں جہاں پہ ہم ٹھہرے ہوئے ہیں یہاں پہ ہم نے کوریج کیا, یہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی چیز نہیں ملی حکومت کی طرف سے, اور کوئی چیز بھی وہ جو ہے وہ نہیں ملی. اس وقت ہمارے سامنے متاثرین بھی ٹھہرے ہیں, ہر طرف یہی شکوہ کرتے ہیں. ہم کسی پہ بلیم الزام نہیں لگا رہے. یہاں پہ یہ سیلاب متاثرین آپ تھوڑا سا دکھائیں ان دوستوں کو, تاکہ یہ کچھ ملا ہے آپ کو, کوئی چیز آپ کی کوئی ریلیف کوئی آیا بھی نہیں ہے. بس یہ شاید بھائی آخری بات میں کر کے آپ سے اجازت لوں گا آپ کی مصروفیت اور ٹائم کو دیکھتے ہوئے. تو یہاں پہ مجموعی طور کے اوپر اتنے بڑے پیمانے پر سیلاب آیا ہے, یعنی اگر ہم کہہ سکتے ہیں کہ 150 کلومیٹر جس جگہ کے اوپر جائیں ایسے متاثرین جو ہیں, ایسے غریب لوگ جو ہیں وہ روڈوں پہ پڑے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں کوریج دیں, آپ ہماری آواز بنیں آپ. لیکن وہ اتنے بڑے علاقے پر سیلاب آیا ہوا ہے کہ وہ جو ہے جس کی وجہ سے جو ہے لوگ پریشان ہیں اور اس وقت ان کو مسائل کا سامنا ہے. بس امید ہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے کہ اللہ تعالیٰ خود آسانیاں پیدا کرے اور یہاں کے لوگوں کی جو مشکلات ہیں وہ اس مشکل وقت سے نکل سکیں, اور وہ زندگی کی دوبارہ اس پٹڑی پر چل سکے جہاں سے اس سیلاب نے ان کو توڑا تھا. یعقوب بھی آپ کا بہت شکریہ. ویسے جہاں ہم جا رہے ہیں لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ ریلیف کا کوئی مدد کے لیے کوئی سامان لے کے آئیں گے, کچھ چیزیں لے کے آئیں گے. یقینی طور پر ہم ان کی کوریج کے لیے اس طرح جس طرح یعقوب گلزار صاحب یا کئی یہاں کے مقامی جو صحافی ہیں وہ مسلسل چیزوں کو کوریج دے رہے ہیں, یہ ایشو جو ہے مسلسل ہائی لائٹ کر رہے ہیں, لیکن ٹی وی اسکرینز کے اوپر وہ جگہ نہیں مل پا رہی, کیونکہ سیاسی ملک میں جس طرح کی گہما گہمی ہے اس کی وجہ سے ان متاثرین کی آواز نہ صرف پاکستان کی ان جگہوں کو ان ریاست کو ہلا پا رہی ہے بلکہ دنیا میں کہیں بھی بلند نہیں ہو پا رہی. مقامی طور پر جتنی کوشش
کوشش کر رہے ہیں وہ بالکل بجا ہے، لیکن حکومت جب تک ایکٹیو نہیں ہوگی، حکومت جب تک ان متاثرین کی داد رسی کے لیے گراؤنڈ پر نہیں آئے گی، تب تک ان کی داد رسی یا ان کے زخموں پر مرہم نہیں رکھا جا سکے گا۔ کئی ایسے ایکڑ ہیں، بلکہ لاکھوں ہزاروں ایکڑ ایسے ہیں جو مسلسل جن کے اوپر فصل کی کاشت ہوتی تھی، لیکن وہ فصل، زمینیں مکمل طور پر گھر تباہ ہو چکے ہیں، گر چکے ہیں۔ اسی طرح ہم نے کوشش کی جہاں جہاں تک آپ کی آواز اسی طرح پہنچا سکتے تھے اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے ہم نے پہنچانے کی کوشش کری۔ خدا را ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد یا جتنے بھی اور لوگوں سے ہم نے بات کی وہ دیکھنے کے بعد شاید کسی کو خیال ہے، شاید ان کی مدد کے لیے کوئی یہاں پہنچے۔